السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الذی اکرمنا بنعمۃ الاسلام والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. محترم ناظرین، سامعین، رمضان المبارک کا یہ بابرکت مہینے کا آغاز ہوا، 20 روزے تقریباً ہونے کو ہیں، ابھی شروع ہوا اور ابھی ختم ہونے کو ہے، آخری عشرہ قریب ہے کہ شروع ہوا چاہتا ہے. بہت تیزی سے یہ دن گزر گئے ہیں، برکتوں والے، رحمتوں والے. یہ پورا مہینہ اللہ کی طرف سے برکتوں کا سیزن ہے، رحمتوں کا پیکج ہے، سعادتوں کا مہینہ ہے، مغفرت کا مہینہ ہے. پورے مہینے اللہ کی رحمتیں برستی ہیں، اللہ کی برکتیں برستی ہیں، اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. یہ مہینہ پورا کا پورا بخشش کا، رحمت کا، سعادت کا اور برکت کا مہینہ ہے. اس مہینے کے یہ مہینہ 11 مہینے کے مقابلے میں بہت افضل ہے، اور اس مہینے میں بھی اس کا آخری عشرہ ان 20 دنوں سے زیادہ افضل ہے، اس کی بڑی اہمیت ہے، اور ان 10 راتوں کی بڑی اہمیت ہے. یہ 10 راتیں سال کی 11 مہینوں کی راتوں سے افضل ترین راتیں ہیں، بہترین راتیں ہیں، مغفرت والی راتیں ہیں. یہ راتیں اللہ کی طرف سے عطیہ ہے، عطیہ خداوندی ہے، یہ انعامات ربانی ہیں. اس کی قدر کرنا ہے، اس کو خوب خوب حاصل کرنا ہے، ان کو پانے کے لیے تگودو کرنا ہے، کوششیں کرنا ہے، جاگنا ہے، راتوں کو جاگنا ہے. یہ جاگنے کی راتیں ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ آپ رمضان میں بہت عبادت کرتے تھے، لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جب آخری عشرہ شروع ہوتا تھا تو آپ کی عبادتیں اور بڑھ جاتی تھیں، عبادتوں میں انہماک اور زیادہ ہوتا تھا، آپ اپنے تہمت کو کس لیتے تھے، گویا کمر بستہ ہو جاتے تھے اللہ کی عبادت کے لیے، اللہ کے سامنے صحیح طور پر اپنی ریاضت، اپنی عبادت کو پیش کرنے کے لیے. اور فرماتی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہ آپ اپنے اہل و عیال کو جگاتے تھے، یہ آخری عشرے میں آپ اعتکاف کرتے تھے، گویا مکمل طور پر اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر کے اللہ کی عبادت میں لگے رہتے اور اس رات کی تلاش میں سرگرداں رہتے. یہ رات بڑی برکتوں والی ہے، بڑی سعادتوں والی ہے. قرآن نے خود اس رات کی فضیلت و اہمیت کو بتایا ہے کہ یہ رات 1000 مہینوں کی عبادت سے افضل ہے. کیسا کرم اللہ نے کیا ہے، کیسے رحم اس امت پر خاص طور سے اللہ نے کیا ہے کہ اس امت کی عمریں کم ہیں. کتنی عمر ہے؟ 50 سال، 55، 60، 65، 70، 80، کسی کی اس سے اوپر ہو جاتی ہے، لیکن یہیں تک رہتے ہیں. اس کم عمر والی امت کو اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص فضل سے یہ رات عطا کی ہے تاکہ اس امت کو اونچا اٹھا سکے اللہ تعالیٰ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اونچا اٹھانے کے لیے، آگے بڑھانے کے لیے، فضیلت دینے کے لیے اور عبادت و ریاضت میں اس کا مقام اونچا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ رات عنایت کی ہے. یہ رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے، 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. ایک انسان ہے، عبادت کرتا ہے، کرتا ہے، کرتا ہے، پتہ نہیں اللہ کے یہاں وہ عبادتیں اس کی قبول ہوں یا نہ ہوں، لیکن اگر کسی کو شب قدر حاصل ہو جاتی ہے، مل جاتی ہے، تو اس کے لیے 1000 مہینوں کی مقبول عبادت لکھ دی جاتی ہے. 1000 مہینے تقریباً 83 سال
مقبول عبادت کا ثواب اس کو حاصل ہوتا ہے. 83 سال عبادت کرنے کا، اللہ کو منانے کا اس کو ثواب حاصل ہو جاتا ہے. کیسی عظیم رات ہے! ایک انسان کی مکمل مقبول زندگی ایک شخص کے خاتے میں آ جاتی ہے. اب یہ رات کی اہمیت کو وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں جو اپنی بخشش کرانا چاہتے ہیں، درجات بڑھانا چاہتے ہیں، اللہ کے مقام اونچا کرانا چاہتے ہیں، جنت کے اعلیٰ سے اعلیٰ درجے کو حاصل کرنا چاہتے ہیں. ان کے لیے یہ رات انعام ہے، عطیہ ہے، گفٹ ہے، بہترین گفٹ. ایسا گفٹ یقیناً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحیح فرمایا کہ جو شخص اس رات سے محروم ہو گیا، صحیح معنی میں وہی شخص ہے جو محروم ہے. اس رات کا محروم اصل محروم ہے. فقد حرمها فقد حرم الخير كله، کہ جو اس رات سے محروم ہو گیا وہ گویا ساری ہی خیر سے محروم ہو گیا. حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ رمضان المبارک کا مہینہ آیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو، تمہارے اوپر ایک مہینہ آیا ہے جس میں ایک رات ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے. جو شخص اس رات سے محروم رہ گیا گویا ساری ہی خیر سے محروم رہ گیا. یہ روایت موجود ہے ابن ماجہ کے اندر کتاب الصیام میں، حدیث نمبر 1444. تو اس رات کی فضیلت ہے، اہمیت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص اس شب قدر میں کھڑا ہوا ایمان اور احتساب کی حالت میں، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ایمان کی حالت میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوا ہے، ثواب کی امید ہے، دکھاوا نہیں ہے، تھکاوٹ کا احساس نہیں ہے، ریاکاری نہیں ہے، شہرت کا طلبگار نہیں ہے، صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اللہ کو منانے کے لیے، اللہ سے ثواب حاصل کرنے کے لیے اس رات میں کھڑا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے ہیں. اس رات کی اس قدر فضیلت ہے، اہمیت ہے، اور اللہ کے یہاں قدر و منزلت ہے. جو رات، جو شخص اس رات کو پا لے گیا اور اپنی زندگی بنا لے گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول، حضرت عائشہ بتاتی ہیں خود کہ آپ اس مہینے میں بہت زیادہ عبادت کرتے تھے، اور خاص طور سے آخری عشرے میں عبادت کرتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ لیلۃ القدر کو تلاش کرو رمضان کے آخری عشرے میں. ایک روایت یہ ہے بخاری کے اندر. ایک دوسری روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لیلۃ القدر کو رمضان کی آخر کے عشرے میں، تاک راتوں میں اس رات کو تلاش کرو، اس برکت والی اور فضیلت والی رات کو تلاش کرو. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے معلوم کیا کہ یا رسول اللہ، کہ اگر اس رات کو میں محسوس کروں اور اس رات کو میں پا لوں اور میری سمجھ میں آ جائے کہ یہی رات شب قدر ہے، لیلۃ القدر ہے، تو میں اپنے رب سے، اللہ سے کیا دعا کروں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یا عائشہ، تم اللہ سے دعا کرو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اے اللہ، آپ معاف کرنے والے ہیں، معافی کو پسند کرتے ہیں، میری بھی مغفرت فرما دیجیے. تو یہ رات مغفرت کی رات ہے، قبولیت دعا کی رات ہے. اس رات میں زیادہ سے زیادہ دعائیں کی جائیں اپنے لیے، اپنے دوستوں کے لیے، احباب کے لیے، والدین کے لیے. جو لوگ بھی اس دنیا سے ایمان کی حالت میں رخصت ہو چکے ہیں، ان کی مغفرت کے لیے، ان کے درجات کو بلند کے لیے اور ان کے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے اللہ سے دعا کی جائے، اور خصوصاً برادران وطن کی ہدایت کے لیے اللہ سے دعا کی جائے، مانگا جائے. ایک ایک شخص کے حق میں اللہ کے سامنے رو رو کر، گڑ گڑا کر، نام لے کر دعا کی جائے ان کی ہدایت کے لیے. یہ سنت سے ثابت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے ثابت ہے کہ آپ نام لے کر
نان مسلمس کے لیے، غیر مسلموں کے لیے دعائیں کرتے تھے، تو ہمارے لیے بھی یہ رات ہے کہ ہم مانگ لیں اس میں کسی کا نام لے کر، یا اللہ فلاں کو ہدایت دے دیجئے، یا اللہ فلاں کو ہدایت دے دیجئے، یا اللہ اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیجئے، یا اللہ اس کی عداوت کو، اس کی دشمنی کو محبت میں بدل دیجئے، یا اللہ اس کے نظریے کو درست کر دیجئے۔ ہم دعائیں کر سکتے ہیں اس رات میں، نام لے کر دعائیں کر سکتے ہیں۔ تو یہ رات بڑی افضل ترین رات ہے، یہ رات رحمتوں کی رات ہے، یہ رات برکتوں کی رات ہے، یہ رات قرآن کے نزول کی رات ہے، یہ رات فرشتوں کے نزول کی رات ہے، یہ رات اللہ کو منانے کی رات ہے، یہ رات اپنی ماضی کی زندگی کو اللہ کے سامنے رو رو کر، گڑ گڑا کر ماضی کے کرتوتوں کو، گناہوں کو ختم کرنے والی رات ہے۔ اللہ کے سامنے روئیں، گڑ گڑائیں، کھڑے ہو جائیں اللہ کے سامنے، یا اللہ اب تک کی زندگی گناہوں میں گزر گئی ہے، نافرمانیوں میں گزر گئی ہے، تیری قانون کی خلاف ورزی میں گزر گئی ہے، تیرے حکموں کو پامال کرتے گزر گئی ہے، اللہ اب توبہ کرتا ہوں، یا اللہ اب معاف کر دیجیے، اللہ اب بہت ندامت ہے مجھے، شرمندگی ہے، بہت پشیماں ہوں اپنے گناہوں پر، یا اللہ معاف کر دیجیے، یا اللہ کرم کر دیجیے، اللہ اس رات کو عطا کر دیجیے۔ تو یہ رات اپنے گناہوں سے معافی کی رات ہے، یہ اللہ کے سامنے آہوزاری کی رات ہے، اور اللہ کے سامنے صحیح معنوں میں کھڑے ہونے کی رات ہے۔ مختلف عبادتیں ہیں جو اس رات میں ہم کر سکتے ہیں، تلاوت کر سکتے ہیں، ذکر و اذکار کر سکتے ہیں، نوافل پڑھ سکتے ہیں، اور خاموش رہ کر، آنکھیں بند کر کے اپنے دل کو اللہ کی طرف متوجہ کر کے، اس دھڑکن میں اللہ کو محسوس کرنے کر بھی سکتے ہیں۔ یہ بھی ایک ذریعہ ہے اللہ کو یاد کرنے کا، کہ آدمی خاموش ہو، اس کی زبان خاموش ہو، لیکن اس کے دل میں اللہ، اس کی دھڑکنوں میں اللہ دھڑکتا ہوا اس کو محسوس ہو، تو وہ جو کیفیت ہوتی ہے وہ انسان کی زندگی کو بالکل بدل کر رکھ دیتی ہے۔ اس رات کی اہمیت، فضیلت کو پانے کے لیے ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔